حق اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى سيدنا مولانا محمد. ہاں طیبہ والمومایا طیبہ والمومایا ہو دوجا فیر بھی تو مایا ہو دوجا فیر بھی تو مایا نعت رسول مقبول معجزہ میرے نبی کا کہہ دیا تو ہو گیا محبت سے کہیں سبحان اللہ معجزہ میرے نبی کا کہہ دیا تو ہو گیا آپ نے قطرے کو دریا کہہ دیا تو ہو گیا آپ نے قطرے کو دریا کہہ دیا تو ہو گیا اور مسجد نبوی میں گھر سے آپ کے منبر تلک مسجد نبوی میں گھر سے آپ کے منبر تلک مسجد نبوی میں گھر سے آپ کے منبر تلک آپ نے جنت کا ٹکڑا کہہ دیا تو ہو گیا آپ نے جنت کا ٹکڑا کہہ دیا تو ہو گیا آپ نے جنت کا ٹکڑا کہہ دیا تو ہو گیا اور مصطفیٰ سے ہے خدا کو پیار کتنا دیکھئے مصطفیٰ سے ہے خدا کو پیار کتنا دیکھئے مصطفیٰ سے ہے خدا کو پیار کتنا دیکھئے خانہ کعبہ کو قبلہ کہہ دیا تو ہو گیا خانہ کعبہ کو قبلہ کہہ دیا تو ہو گیا اور ایک اور بہت بڑا معجزہ توجہ سے سماعت کیجئے گا ہاتھ میں تلوار لے کر آئے جب حضرت عمر ہاتھ میں تلوار لے کر آئے جب حضرت عمر ہاتھ میں تلوار لے کر آئے جب حضرت عمر آ میرے دامن میں آ جا کہہ دیا تو ہو گیا آ میرے دامن میں آ جا کہہ دیا تو ہو گیا معجزہ میرے نبی کا کہہ دیا تو ہو گیا اور بلیوں سے ان کی شفقت اور محبت دیکھئے بلیوں سے ان کی شفقت اور محبت دیکھئے بلیوں سے ان کی شفقت اور محبت دیکھئے مصطفیٰ نے ابو ہریرہ کہہ دیا تو ہو گیا مصطفیٰ نے ابو ہریرہ کہہ دیا تو ہو گیا معجزہ میرے نبی کا کہہ دیا تو ہو گیا آپ نے قطرے کو دریا کہہ دیا تو ہو گیا کہہ دیا تو ہو گیا
कह दिया तो हो गया, कह दिया तो हो गया, मौजज़ा मेरे नबी का कह दिया तो हो गया, आपने कतरे को दरिया कह दिया तो हो गया।